السلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ کل ہند مجتہد المسلمین کے انتخابی امیدواروں نے متعلق حلقہ جات کے انتخابات کے لیے پرچہ نامزدگی داخل کر دی، کارکنوں اور ووٹرز میں زبردست جوش و خروش۔ مہاکٹمی میں شامل سیاسی جماعتوں کو عوامی بھلائی سے کوئی دلچسپی نہیں، کارگزار ریاستی وزیر کے ٹی آر نے میٹ دی پریس پروگرام سے کیا خطاب۔ صدر مجلس رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی انتخابی مہم جاری، راج نگر اسمبلی حلقے میں مقامی عوام سے ملاقات، مجلسی امیدوار کو کامیاب بنانے کی اپیل۔ کارتک ریڈی نے کانگریس کی رکنیت سے استعفی دے دیا، راجندر نگر حلقے میں کانگریس پارٹی کو لگا دھکا۔ ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم نے رہزنی میں ملوث 5 رکنی ٹولی کو کیا گرفتار، رہزن شدہ اشیاء کی گئی برآمد۔ اب خبریں تفصیل سے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے انتخابی امیدوار حلقہ اسمبلی چار مینار ممتاز احمد خان، حلقہ اسمبلی ملک پیٹ سے احمد بلالہ اور حلقہ اسمبلی بہادر پورے سے محمد معظم خان کے علاوہ امیدوار حلقہ کاروان کوثر محی الدین نے آج اپنے متعلقہ ایم آر او آفس پہنچ کر اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ پرچہ نامزدگی داخل کرنے سے قبل اور بعد میں امیدوار زبردست ریالی کے ساتھ ایم آر او آفس سے باہر نکلے، جہاں پر ہزاروں محبان مجلس نے باجا نوازی، آتش بازی اور رقص کرتے ہوئے ان کا استقبال کیا۔ پرچہ نامزدگی داخل کرنے کے بعد مجلسی امیدواروں نے اپنے اپنے حلقہ جات میں دورہ بھی کیا۔ سابق رکن اسمبلی اور مجلس امیدوار حلقہ اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے جمعرات کو اعظم پورہ سے بائک ریالی کے ساتھ ایم آر او آفس سعید آباد پہنچے اور ایم آر او کو اپنا پرچہ نامزدگی حوالے کیا۔ ان کے ہمراہ مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز، ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ سرگرم ملسی کارکنان اور محبان مجلس کی کثیر تعداد موجود تھی۔ بعض احمد بلالہ نے میڈیا سے تفصیلی بات بھی کی۔ ملک پیٹ کی عوام سے یہ ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ ہم ساتھ مل کر ملک پیٹ کو ڈیولپ کریں گے۔ پچھلے 9 سال سے آگے بھی ملک پیٹ کی عوام کے اس کو ساتھ لے کر ملک پیٹ کانسٹیٹنسی کو ایسا ڈیولپ کریں گے کہ تلنگانہ کے اندر ملک پیٹ جیسی کوئی دوسری اسمبلی نہیں ہوگی۔ سابق رکن اسمبلی اور مجلس امیدوار حلقہ اسمبلی بہادرپورہ محمد معظم خان نے جمعرات کو تیگلکنٹہ چوراہ سے ریلی منظم کی اور عوام سے فردن فردن ملاقات کرتے ہوئے رمنس پورہ پہنچے۔ بعد معظم خان نے ریلی کے ساتھ ایم آر او آفس بہادرپورہ پہنچ کر پرچہ نامزدگی ایم آر او کے حوالے کیا۔ ان کے ہمراہ مجلس ڈویژن کارپوریٹرز محمد مبین، حسینی پاشا، ایم اے غفار، عبدالحنان، محمد سلیم کے علاوہ سرگرم کارکنان موجود تھے۔
سابق ہنڈا اسمبلی اور مجلس امیدوار حلقہ اسمبلی چار مینار ممتاز احمد خان نے جمعرات کو والٹا ہوٹل مغل پورہ سے بائک ریلی کی شکل میں سردار محل بلدی آفس پہنچے اور وہاں موجود ٹریننگ آفیسر کو اپنا پرچہ نامزدگی حوالے کیا۔ ان کے ساتھ ڈویژن کارپوریٹرز، ابتدائی صدور، معتمدین اور محبان مجلس کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ کلین اتحاد المسلمین کے حلقہ اسمبلی کاروان کے امیدوار کوثر محی الدین نے بھی جمعرات کو حاکم پیٹ سالار برج سے ریلی کی شکل میں درگاہ حضرت میرا حسینی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ واقع لنگر ہاؤس سے ہوتے ہوئے تحصیل آفس گولکنڈہ پہنچے اور اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ اس ریلی میں مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز کے علاوہ سینکڑوں محبان مجلس اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی شریک تھے۔ بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی سے مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کی حیثیت سے آج میں نامینیشن فائل کرا ہوں۔ ہمارے صدر مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور جناب اکبر الدین اویسی صاحب کا شکر گزار ہوں، جس بھروسے سے چوتھی مرتبہ مجھے مجلس اتحاد المسلمین کا امیدوار بنایا گیا ہے۔ میں آپ کے چینلوں کے ذریعے بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کی عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں، جس بھروسے سے، جس محبت سے مجلس اتحاد المسلمین میرے کو امیدوار بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کی پھر ایک مرتبہ بنائے ہیں، میں الحمدللہ اللہ کے فضل سے بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کو ایک ڈیولپ کانسٹیچوئنسی بنانے کی کوشش کروں گا۔ جو امید ہے بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کی مجلس اتحاد المسلمین سے اور میئر سے، میں انشاءاللہ امید پر 100% برابر اتروں گا اور کام کروں گا۔ جتنا ڈیولپمنٹ رہے گا بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کے اندر، وہ سارا ڈیولپمنٹ انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین برابر کرائے گی۔ مجلس اتحاد المسلمین بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کے عوام کے ساتھ ہے اور عوام کی محبت ہے کہ ہر وقت مجلس اتحاد المسلمین کو بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی کی عوام بھاری اکثریت سے جتاتی ہے۔ پھر ایک بار میں آپ کے چینلوں کے ذریعے یہ عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کو اپنا ووٹ ڈالیے۔ 7 دسمبر کے دن الیکشن ہے، مجلس اتحاد المسلمین کا نشان پتنگ ہے، اس پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر مجلس اتحاد المسلمین کو بھاری اکثریت سے کامیاب کیجیے۔
صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی جانب سے مختلف حلقوں میں انتخابی مہم کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے کے تحت بیرسٹر اویسی نے حسن نگر کے مختلف علاقے جات کا تفصیلی دورہ کیا اور مقامی عوام سے ملاقات کی. انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ راجندر نگر حلقے کے مجلسی امیدوار مرزا رحمت بیگ کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں اور اتحاد کا ثبوت دیں. اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹر مصباح الدین کے علاوہ نواز الدین، عقیل احمد اور سرگرم مجلسی کارکنوں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے انتخابی امیدوار حلقہ یاخت پورہ سید احمد پاشا قادری کی جانب سے انتخابی مہم کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے کے تحت سید احمد پاشا قادری نے مولا کا چھلہ، امان نگر اے کا تفصیلی پیدل دورہ کیا اور عوام سے ملاقات بھی کی. انہوں نے اپنے دورے کے دوران مقامی عوام سے اپیل کی کہ مجلس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں. اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز کے علاوہ حلقہ اسمبلی یاخت پورے کے انچارج یاسر عرفات و دیگر بھی موجود تھے. سید احمد پاشا قادری نے بعد حلقے میں انتخابی دفتر کا افتتاح بھی انجام دیا. اس موقع پر سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ نے سماجی گڑا پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے کانگریس، تلگو دیشم اور سی پی آئی اتحاد پر سخت تنقید کی. انہوں نے کہا کہ مخالف تلنگانہ جماعتوں میں نومولود جماعت ٹی جے ایس نے بھی شامل ہو کر یہ واضح کر دیا کہ کودنڈا رام کو تلنگانہ کی عوام سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اگر چندر بابو نائیڈو سے کوئی پوچھنے والا نہیں رہا تو وہ حیدرآباد میں چار مینار اور دیگر تاریخی عمارتیں بھی تعمیر کرنے کا دعویٰ کریں گے. کارگزار ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ نے سوماجی گڑا پریس کلب پر منعقدہ میٹ دی پریس پروگرام کو خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ کانگریس، تلگو دیشم، سی پی آئی اتحاد پر وہ شدید تنقید کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ مخالف تلنگانہ جماعتوں میں نومولود جماعت ٹی جیز بھی شامل ہوتے ہوئے یہ واضح کر چکی ہے کودنڈا رام کو تلنگانہ عوام سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. انہوں نے بتایا کہ چندرا بابو نائیڈو سے کوئی سوال کرنے والا نہیں ہوتا تو حیدرآباد میں چار مینار اور دیگر تاریخی عمارتیں بھی تعمیر کرنے کا دعویٰ کرتے.
جس طرح حیدرآباد کی ترقی تلگو دیشم کی مرہون منت ہونے کا وہ دعویٰ کر رہے ہیں. ٹی رام راؤ نے کہا کہ ریاست میں کوئی لہر نہیں چل رہی ہے اور ٹی آر ایس اپنے نشانے کو پورا کرتے ہوئے 100 نشستوں زیادہ نشستیں حاصل کرے گی. మా విమర్శకులు మా రాజకీయ ప్రత్యర్థులు సైతం ఒప్పుకోక తప్పని పరిస్థితి. దానికి తార్కాణాలు ఎన్నో ఉన్నాయి. ఎందుకు ఆ మాట ఆయన అనాల్సి వచ్చింది అంటే దానికి తార్కాణాలు నేను 100 చెప్పొచ్చు. తెలంగాణ ప్రభుత్వం ఏర్పడ్డ తొలి నెలల్లో ఇక్కడ ఎన్నో అనుమానాలు, ఎన్నో అపోహలు ఈ పార్టీకి కానీ ఈ రాష్ట్రానికి కానీ సంబంధించిన విషయాల్లో చాలా రకాల అపోహలు అనుమానాలు ఉన్న పరిస్థితి. హైదరాబాద్ నగరాన్ని తీసుకుంటే ఇక్కడ ఉండే ఇతర ప్రాంతాల ప్రజలు, సీమాంధ్ర అనే కాదు ఇతర ప్రాంతాల నుంచి వచ్చి ఇక్కడ స్థిరపడ్డ ప్రజలు, వారి భవిష్యత్ ఏమవుతుంది, అసలు హైదరాబాద్ ఏమవుతుంది, విద్యుత్ కొరతతో సతమతం అవుతున్న ఈ రాష్ట్రం ఏ రకంగా ముందుకు సాగుతుంది, అసలు ఈ రాష్ట్రం యొక్క ఆర్థిక స్థితిగతులు ఏమిటి, ఈ రాష్ట్రం వయబులా కాదా, ఇట్లాంటి 100 అనుమానాలు. వీరికి అసలు పరిపాలన చాతనవుతుందా? ఎందుకంటే మేము చాలా మా సందర్భాల్లో విన్నాం, తెలంగాణలో పరిపాలించే సత్తా ఉన్న నాయకులు ఉన్నారా, మీరు ఒక రాష్ట్రాన్ని నడపగలుగుతారా అనే మాటలు కూడా చాలాసార్లు చాలామంది నోటి నుంచి కూడా విన్నాం. మరి ఈరోజు 40 ఇయర్స్ ఇండస్ట్రీ అని చెప్పుకునే నాయకులు కూడా నోరెళ్ళ పెట్టి చూసే మాదిరిగా 4 ఏళ్లలోనే ఈరోజు పరిపాలన దక్షత విషయంలో కానీ, కార్యదక్షత విషయంలోనే కానీ, సమర్థత విషయంలోనే కానీ సమర్థవంతంగా రాష్ట్రాన్ని నడపడం, ఆదాయం రాష్ట్ర ఆదాయాన్ని ఒకవైపు పెంచుకుంటూ. తెలంగాణ అసెంబ్లీ ఇంతఖాబాత్ కే దౌరాన్ కాంగ్రెస్ పార్టీ కో ఆజ్ ఉస్ వక్త్ జబర్దస్త్ ధక్కా లగా జబ్ సాబిక్ వజీర్ దాఖలా సబితా ఇందిరా రెడ్డి కే ఫర్జన్ వ నౌజవాన్ కాంగ్రెస్ ఖాయద్ కార్తీక్ రెడ్డి నే కాంగ్రెస్ పార్టీ సే ఇస్తిఫా దే దియా. జరాయి కే ముతాబిక్ కాంగ్రెస్ పార్టీ కి జానిబ్ సే రాజేంద్ర నగర్ హల్కే అసెంబ్లీ సే తెలుగు దేశం ఉమ్మీద్వార్ కో టికెట్ దేనే కే బాయస్ నారాజ్ హోతే హువే ఉన్హోనే ఇస్తిఫా దే దియా. పతా చలా హై కే కాంగ్రెస్ ఆలా కమాన్ నే సబితా ఇందిరా రెడ్డి కో హల్కే అసెంబ్లీ మహేశ్వరం సే ఉమ్మీద్వార్ బనాయా హై. تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے دوران کانگریس پارٹی کو آج اس وقت دھکا لگا جب سابقہ وزیر داخلہ سبیتا اندرا ریڈی کے فرزند نوجوان کانگریس قائد کارتک ریڈی کانگریس سے مستعفی ہو گئے اور کانگریس پارٹی کی جانب سے رائے نگر حلقے اسمبلی تلگو دیشم کے حوالے کرتے ہوئے گنیش گپتا کو امیدوار بنانے پر وہ ناراض ہوئے اور کانگریس چھوڑنے کا فیصلہ کیا. کارتک ریڈی نے بتایا کہ اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ 19 نومبر سے قبل کریں گے. واضح رہے کہ کانگریس پارٹی نے اس مرتبہ ایک خاندان ایک فرد کی پالیسی اپناتے ہوئے کومٹ ریڈی اور اتم کمار ریڈی کو بھی ایک ہی نشست دی ہے جس کی وجہ سے سبیتا اندرا ریڈی کو مہیشور حلقہ اسمبلی سے امیدوار بناتے ہوئے کارتک ریڈی کو نظر انداز کیا گیا ہے. ٹی آر ایس سابق رکن اسمبلی شوبھا نے ٹی آر ایس پارٹی کو خیر آباد کہتے ہوئے بی جے پی میں شمولیت اختیار کر لی جن کا بی جے پی میں صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن اور کشن ریڈی نے خیر مقدم کیا. سابق رکن اسمبلی شوبھا نے بتایا کہ ٹی آر ایس اور صدر کے چندر شیکھر راؤ پارٹی میں دلتوں کے ساتھ مکمل ناانصافی کر رہے ہیں, اس لیے قومی جماعت بی جے پی میں شامل ہونے کا انہوں نے فیصلہ اس لیے کیا کہ اس جماعت میں دلتوں کی فلاح و بہبود کی جاتی ہے. ٹی آر ایس سابق رکن اسمبلی شوبھا نے ٹی آر ایس کو خیر آباد کہتے ہوئے بی جے پی میں شمولیت اختیار کر لی. ان کا بھارتیہ جنتا پارٹی میں ریاستی صدر بی جے پی ڈاکٹر لکشمن اور کشن ریڈی نے خیر مقدم کیا. سابق رکن اسمبلی شوبھا نے کہا کہ صدر ٹی آر ایس کے چندر شیکھر راؤ پارٹی میں دلتوں کے ساتھ مکمل ناانصافی کر رہے ہیں اور یہ قومی جماعت بی جے پی میں شامل ہونے کا فیصلہ وزیر اعظم مودی کی جانب سے دلتوں کی فلاح بہبود کے لیے کیے جانے والے اقدامات ہیں. ریاست بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے کہا کہ کانگریس اور ٹی آر ایس دلتوں کو انداز کرتے ہوئے دیگر طبقات پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں, جبکہ بی جے پی ہر طبقے اور ہر فرد کی ترقی کے لیے اقدامات کرتی آ رہی ہے. కల్పించే అవకాశం లేదు. మొత్తం ముఖ్యమంత్రి గారు చుట్టూ సంతోష్ కుమార్ తిరుగుతాడు, రవీందర్రావు గారు తిరుగుతారు. ఇప్పుడు మేము ఇక్కడ జేని కావడానికి వస్తే కొందరి మా నాయకులకి బెదిరింపు కాల్స్, పోలీస్ స్టేషన్ల పోవాల్సి వస్తుందని, మళ్ళీ అధికారంలోకి వస్తుందని, మీకు తలా ఇన్ని డబ్బులు ఇస్తామని, లేదంటే మిమ్మల్ని ఇబ్బంది పెడతాము, మీకు బిల్స్ ఇప్పమని మా నాయకులకి ఫోన్ల మీద ఫోన్ చేస్తున్నారట. కానీ ఇవాళ వారు టికెట్ ఇవ్వలేదు కావచ్చు, కానీ ప్రజలు చేరును డిసైడ్ చేసేది ప్రజలు, ఓటు ద్వారా ప్రజలు డిసైడ్ చేస్తారు. ఎన్ని రోజులు రవీందర్రావు అన్న గారును సంతోష్ కుమార్ గారు మీరు వారి చుట్టే తిప్పుకుంటారు? మీరు ప్రజల ముఖ్యమంత్రి గారు కదా, ఒక పేద బిడ్డను
మీతోని రాత్రనక పగలనక తెలంగాణ కోసం కష్టపడ్డ బిడ్డను కదా, మాకెందుకు అవకాశం కల్పించలేదనే కాంగ్రెస్ చేతిలో పెట్టినటువంటి వాళ్ళని ప్రజలు క్షమించరు, మర్చిపోరని చెప్పి కూడా తెలియజేస్తూ, తెలుగుదేశం పార్టీ తెలంగాణలో 15 మంది ఎమ్మెల్యేలు గెలిపిస్తే హోల్సేల్ గా దాదాపు 13 మంది వాళ్ళ టీఆర్ఎస్ పార్టీలు చేరినారంటే, మరి వాళ్ళ రేపు పొరపాటున మళ్ళీ తెలుగుదేశం పార్టీ ఎమ్మెల్యేని గెలిపిస్తే ఎవరు కంటుకాపోకపోతున్నారు? మళ్ళీ అధికార పార్టీకి లాలూచికి ప్రలోభాలకు అమ్ముడుపోరనేటువంటి విషయాన్ని మరి ఒకసారి ఆలోచన చేయాల్సిన అవసరం ఉంది. అందుకని మీరు తెలుగుదేశం పార్టీకి ఓటేస్తే అది టీఆర్ఎస్ పార్టీకి ఓటేసినట్టే, కాంగ్రెస్ కి ఓటేసినా టీఆర్ఎస్ పార్టీకి వేసినట్టే. కాబట్టి ఇవన్నీ పార్టీలకు ఓటేస్తే అది మజ్లిస్ పార్టీకి చెందుతుంది. కాబట్టి మీరు ప్రత్యామ్నటువంటి ఇవాళ బీజేపీ అసలు శిశిలైనటువంటి ప్రత్యామ్నం తెలంగాణ రాష్ట్రంలో బీజేపీ. چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار نے بتایا کہ جمعرات کے روز آخری اطلاعات ملنے تک ریاست بھر میں 480 پرچے نامزدگیاں داخل کی گئیں، جن میں ٹی آر ایس نے 90، کانگریس نے 68، بی جے پی نے 59، مجلس اتحاد المسلمین نے 4 اور سی پی آئی نے 1 پرچے نامزدگی داخل کی ہے. انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں سے اس بات کی خواہش کی جاتی ہے کہ وہ طبقات کی بنیاد پر انتخابات کا سامنا نہ کریں اور غیر ضروری طور پر مختلف طبقات کو دھمکیاں دینے سے گریز کریں. چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ جمعرات کو آخری اطلاعات کے مطابق ریاست بھر میں 480 پرچے نامزدگیاں داخل کی گئی ہیں، جن میں ٹی آر ایس کے 90، کانگریس سے 68، بی جے پی نے 59، کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے 4، سی پی آئی کا 1 پرچے نامزدگی داخل ہوئی ہے. انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں سے خواہش کی کہ وہ طبقات کی بنیاد پر انتخابات کا سامنا نہ کریں اور غیر ضروری طور پر مختلف طبقات کو دھمکیاں دینے سے گریز کریں. انہوں نے کہا کہ رقم اور شراب کی تقسیم پر سخت نظر رکھی گئی ہے اور 50,000 روپے سے زائد رقم رکھنے پر تفصیلات حاصل کی جا رہی ہیں. اکڑے ماڈل کوڈ بس کاسٹ بیس پالیٹکس نہیں ہونا بول کے، مگر ہلکے خود ایس سی ایس کی بی سی بنے ہوئے وہاں پر کاسٹ بیس ہی پروگرامس ہوں گے، ایسے میں الیکشن کمیشن کیسا فرق کرے گا کہ کاسٹ بیس نہیں ہے یا نہیں؟ نہیں نہیں، یہ بہت سمپل ہے. دیکھیے مینیفیسٹو میں بھی اس طرح کے پرومسز آتے ہیں، تو آپ پرومسز کر سکتے ہیں کہ ہم اس کمیونٹی کے لیے یہ کریں گے، اس کمیونٹی کے لیے یہ کریں گے، کیجیے، اس میں کوئی دقت نہیں ہے. بٹ اسی کے گروپ کو بلا کر کے آپ لوگ یہ ہیں، ہم لوگ خالی آپ کے لیے ہی کرتے ہیں، آپ لوگ یہاں ہی ہمارے لیے نہیں ووٹ کریں گے تو آپ کو تکلیف ہو جائے گی، یہ کہنا بات سے بھاشا سے، یہ میں نے کہا ایک الیکشن پٹیشن کا مدعا ہے، تو اگر الیکشن پٹیشن کا مدعا ہے تو کورٹ بھی اس میں دیکھے گی کہ آپ کس طرح سے کہہ رہے ہیں. اتنے ہلکے سے بول کر کے کہ ہاں ہم تو کیا کر سکتے ہیں، کہنے سے نکلنا مشکل ہے. اس پہ کورٹ کا ججمنٹ بھی ہے اور یہ کورٹ کے سامنے چیلنج بھی ہو سکتا ہے. میں تو یہی گزارش کروں گا کہ لوگ بڑے کیئرفل رہیں اس کے معاملے میں. حکمران جماعت ٹی آر ایس سے کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کر چکی اقلیتی قائد سلطان عارف اقبال نے دعویٰ کیا ہے کہ کانگریس کی زیر قیادت تشکیل شدہ مہا کٹمبی ریاست تلنگانہ میں برسر اقتدار آئے گی. انہوں نے صدر ٹی آر ایس کے سی آر اور نگران کار وزیر کے ٹی آر پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتوں سے بات تک کرنے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے، وہ صرف زبانی جمع خرچ کرتے ہیں. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ کانگریس میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد چین کی سانس لے رہے ہیں، کیونکہ ٹی آر ایس میں انہیں گھٹن محسوس ہو رہی تھی. انہوں نے اقلیتی امور کے سلسلے میں ٹی آر ایس حکومت کی کوتاہی کی بھی شدید مذمت کی. 100% تحفظات جو نعرہ ہے وہ کانگریس پارٹی کا نہیں ہے، پہلے تو وہ نعرہ ہے ٹی آر ایس پارٹی کا، اور وہ نعرے کے بارے میں دوسرے چینلوں کو بھی بول چکا ہوں کئی ہو کہ وہ نعرہ جب دیا گیا تھا 2009 سے پہلے کہ ہم آپ کو ایک بکلیٹ پرنٹ کر کے دی گئی تھی کہ بھائی اس میں 12%، تو جب میں تلنگانہ بھون میں یہ آواز اٹھایا تھا کہ بھائی یہ کیسا دیتے، تو پیٹرن بتلایا گیا تھا تمل ناڈو کا، مگر اس میں بھی کئیوں پرابلمس ہوئے. اب آج کی سیناریوں میں سینٹر میں جو ہے کانگریس پارٹی ایک ساتھ فل فلیج پوری میجارٹی کے ساتھ آنا ممکن نہیں ہے، کوئی بھی پارٹی نہیں آ سکتی، بی جے پی بھی نہیں آ سکتی، تو اس کی وجہ سے الائنس رہتے ساتھ میں، الائنس پارٹنرس کئیوں چیزوں کو نہیں مانتے، تو اس لیے وہ چیز کانگریس پارٹی کے لیے بھی، میں ایک مائنارٹی کا آدمی ہوتے ہوئے بول رہا ہوں، جو نہیں ہوتی چیز ویسے وعدے نہیں کرنا چاہیے، مگر جو ہوتی ہیں جیسا کہ مثال کے طور پہ 5% ریزرویشن دیا گیا تھا رائے شیکھر ریڈی صاحب کے زمانے میں، اس کو کورٹ نے 4% پہ لا دیا، الحمدللہ 4% کو بھی ہمارے کو جو ہے آپ آفیشیلی کر دیے،
उसको जो है ना लीगल बना दिए, उसको एक कानूनी शक्ल दे दिए, तो वो भी बहुत अच्छा रिजल्ट आया। उसमें कईयों बच्चे हमारे जो है ना कईयों नौकरियां मिले और कईयों बच्चों डॉक्टर्स इंजीनियर्स बने, आज भी बन रहे। तो मैं बोल रहा हूँ कि जो हमने वादा किया है पास्ट में, वही वादे को हम फुलफिल कर लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह। और करेंगी कांग्रेस इसको, कि उनका नारा 12% था वो नहीं होने की चीज़ है, वो उसको बोल के भी हम वो नहीं करना चाह रहे। और इससे हटके और एक दो तीन चीज़ें ऐड करना चाह रहा हूँ हमारे आसिफ साहब मैं, कि रूबी चैनल के जरिए कि देखिए, आपने तो मेरे को अभी क्वेश्चन आगे चल के करते होंगे, इसमें मैं बोल रहा हूँ कईयों चीज़ें हमने मैनिफेस्टो में रखा। आगे आगे मैं आपको बोलूँगा कि आप क्वेश्चंस करेंगे तो मैं बताऊँगा कि क्या क्या खामियाँ थे टीआरएस पार्टी के, जो माइनॉरिटीज़ के साथ धोखा किया गया। अहमद अली मेमोरियल एजुकेशनल सोसाइटी की जानिब से और ग्लोरी ग्रुप के इश्तराक से यौम आज़ाद 2018 तकरीब का अहतमाम 17 नवंबर बरोज़ हफ्ता सुबह 11 बजे दिन मीडिया प्लस ऑडिटोरियम वाक़े गन फाउंड्री रूबरू SBI किया जा रहा है। सदर सोसाइटी आसिफ अली के मुताबिक मस्कुरा तकरीब में माहरीन तालीम के लेक्चर्स होंगे, जबकि रिटायर्ड प्रोफेसर को उनकी तालीमी खिदमात की सताइश के सिलसिले में कारनामा हयात अवार्ड्स पेश किए जाएंगे। प्रोफेसर मोहतरमा अशरफ रफ़ी साहिबा साबिक सदर शोबे उर्दू जामिया उस्मानिया तकरीब की सदारत करेंगी। डॉक्टर जहांगीर एहसास कल्चर सेक्रेटरी सोसाइटी ने बाज़ोख और उर्दू दोस्त मर्द ख़वातीन और तलबा तालिबात से शिरकत की अपील की है। अलवर में वाक़े गुड सैमरेटन नामी ओल्ड एज होम का ओनर कई बेसहारा ज़ईफ़ लोगों को बेसहारा छोड़कर फरार हो गया। तफसीलात के मुताबिक जॉर्ज राकेश नामी इस ओल्ड एज होम में पनाह दिए गए कई औरतों को ले आया था, लेकिन खुद वो फरार हो गया। गुज़िश्ता 4 साल से किराए की इमारत में ओल्ड एज होम चला रहा था, वो बिल्डिंग का किराया भी अदा नहीं किया गया। इसने ओनर से वादा किया था कि बिल्डिंग खाली कर देगा, लेकिन 8 नवंबर को अचानक फरार हो गया। इतला मिलते ही अलवाल पुलिस ने 37 ज़ईफ़ अफराद को चिल्लापल्ली मुंतकिल किया, तहम वहाँ सिर्फ 2 अफराद को ही लिया गया, बाद हज़ार दीगर अफराद को स्टेट होम मुंतकिल किया गया, ताहम बाद में 15 अफराद को सेकेंड चांस तंजीम वालों ने पनाह दी है। मिलादुन्नबी के मौके पर निकाले जाने वाले मिलाद जुलूस के वॉलंटियर्स के साथ साउथ जोन पुलिस ने जुमेरात को एक इजलास मुनक़िद किया, जिसमें जुलूस के इंतजामात और जुलूस के पुरमन गुजरने पर गौर वखोस किया गया। DCP साउथ जोन अंबर किशोर झा ने मुखातिब करते हुए कहा कि ये मजहबी जुलूस है और पुलिस चाहती है कि जुलूस हर तरह से पुरमन रहे और इख्तिताम को पहुंचे। उन्होंने कहा कि पुलिस अवाम के साथ है, अवाम पुलिस से ताउन करें, किसी भी हालत में जुलूस के शुर का एक अच्छा पैगाम दें। इस मौके पर एडिशनल DCP सैयद रफीक, ACP फलकनुमा डिवीजन रशीद और ACP बी आनंद के अलावा इंस्पेक्टर फलकनुमा भी मौजूद थे। मिलादुल नबी का डेट तय हुआ है, इस अवसर पे जो जुलूस निकलता है उस जुलूस में जो वॉलंटियर्स होते हैं उनकी मदद से पुलिस और वॉलंटियर्स दोनों मिलके जुलूस को अच्छे तरह से पीसफुली हम प्रोसेशन को कंप्लीट करते हैं। इसके मद्देनज़र आज एक मार्शल्स जो वॉलंटियर्स हैं उनकी एक मीटिंग बुलाई गई है। यहाँ हमारा मकसद है कि एक रिलीजियस फंक्शन पीसफुली हो,
और उसमें जितने भी लोग पार्टिसिपेट करें कि उनको किसी भी तरह की ट्रैफिक की या और किसी तरह की कोई समस्या ना हो, साथ ही साथ जो दूसरे आम शहरी हैं वो भी आराम से अपना ज़िंदगी जी सकें, उनको भी किसी तरह की तकलीफ़ ना हो, इन दोनों ही विषयों का ख्याल रखते हुए हमने ये मीटिंग बुलाई है। हमारी एक ही कोशिश है कि हम पब्लिक को अपने साथ लेकर चलें और पब्लिक को ये मैसेज देना है कि पुलिस आपके लिए है, साथ ही पुलिस जो आपको निर्देश देती है, पुलिस जो आपको इंस्ट्रक्शंस देती है वो आपकी बेहतरी के लिए देती है। चाहे कोई भी मुद्दा हो उसमें आप हमारे साथ कोऑपरेट करें, और ख़ास करके तब जबकि अभी इलेक्शन का माहौल है, हम देख रहे हैं कि कई तरह के पॉलिटिकल प्रोसेसेस भी चल रहे हैं, इन सब के मद्देनज़र ये मिलादुल नबी का जुलूस भी है, तो इस सब के मद्देनज़र हम पूरी तरह से सतर्क हैं और हम अपनी पूरी तैयारी के साथ वॉलंटियर्स के साथ मिलकर पब्लिक को एक अच्छा प्रोसेशन कंप्लीट करने में हम कोऑपरेट करते हुए कंप्लीट करेंगे, यही हमारी कोशिश रहेगी। देखिए, डेकोरेशन का मुद्दा आप अपनी खुशी जाहिर करने के लिए करते हैं, लेकिन साथ में ये भी ख्याल रखना कि हमारा जो इरादा है वो अपनी खुशी जाहिर करने का होना, किसी और को परेशान करने का नहीं होना। मेरी कोशिश है कि हमारे जो भी ऑफिसर्स फील्ड में हैं, पेट्रोल कार्स है, हमारे ब्लू कोल्ट व्हीकल्स हैं, हम इन पर निगाहें रख रहे हैं। निगाहें रखने का एक ही मकसद है कि ये जो बैनर्स और पोस्टर्स हैं वो उस जगह पे लगाए जाएं जहाँ पर कि कोई कंट्रोवर्सी नहीं हो। यही रिक्वेस्ट मैं वॉलंटियर्स से और आम जो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे मिलादुल नबी में, उनसे भी मेरी यही गुजारिश है कि आप कोई भी काम करें पुलिस को ध्यान में रख के करें, पुलिस को साथ में लेके करें, और आप अपनी खुशी जाहिर करें लेकिन किसी और को कोई परेशानी नहीं हो, इसका भी पूरा ख्याल रखें। देखिए, डीजेज हाई वॉल्यूम साउंड्स बजाना ये सुप्रीम कोर्ट के तरफ से ही प्रोहिबिटेड है, कहीं भी इसकी परमिशन नहीं है, और हम पुलिस की तरफ से कई बार केसेस भी बुक कर रहे हैं। हमारी ये पूरी कोशिश है कि पब्लिक को इसके मेरिट के बारे में बताना, अगर हाई वॉल्यूम साउंड को पुलिस रोकती है, उसके ऊपर केसेस बुक करती है, तो इसका अल्टीमेट मकसद जो है वो पब्लिक को बेनिफिट पहुँचाना है, और इस प्रोसेस में हम आपसे भी मदद की उम्मीद करते हैं कि ऐसे चीज़ों को मीडिया के द्वारा भी आप इनको डिस्करेज करें। डिसेंट्री एजुकेशनल सोसाइटी के ज़ेर अहतमाम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की योम पैदाइश की मुनासिबत से एक प्रोग्राम बनवान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मजहबी अफकार सहाफ़त और कौमी जद्दोजहद का इनेकाद साइबान वाक़ फ़तेह दरवाज़े में अमल में आया। मस्कुरा नशिस की सदारत डॉक्टर अमीम खाफ सलीम सदर शोबे उर्दू शादा कॉलेज ने की, जबकि डॉक्टर जहांगीर एहसास कल्चर सेक्रेटरी अहमद अली मेमोरियल एजुकेशनल सोसाइटी ने मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की और खिताब किया। सदर डिसेंट एजुकेशनल सोसाइटी एडवोकेट वाहिद अली खान ने मेहमान और शुरका का खैर मकदम किया, जबकि मोहसिन खान ने कार्रवाई चलाई। इस मौके पर डॉक्टर हबीब इमाम खादरी, साहिबजादा मुबारकुल्ला बरकत के अलावा दीगर भी मौजूद थे। 11 नवंबर को मौलाना अबुल कलाम आजाद की पैदाइश का दिन है और 14 नवंबर को पंडित जवाहरलाल नेहरू की पैदाइश का दिन है, और साथ ही साथ हिंदुस्तान की सबसे माया नाज और मुफक्किर सहाफ़ी मुफस्सिर और सफ़े अव्वल के सियासतदान थे, बेमिसाल मुखर्रिर, इंशा परदास, मकतूब निगार के साथ मुजाहिद आज़ादी और आपका विशाल वासन 1938 में, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जहाँ तक की बात है, आप सन 1888 ईस्वी में मक्कतुल मुकर्रमा में पैदा हुए और आपका मिसाल सन 1958 ईस्वी में हुआ। इस एतबार से अगर हम देखते हैं तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अल्लामा इकबाल से 11 साल उम्र के हिसाब से छोटे हैं, लेकिन आप महज सिर्फ जो है 12 साल की उम्र से एक ऐसे जो है दस्ती अखबार का आपने इजरा अमल में लाया जिसे गुलदस्ते का नाम दिया गया, क्योंकि उस जमाने में जितने भी दस्ती अखबार होते थे जिसमें जो है अपने अहबार। नाज़रीन रवि न्यूज़ में वक्त चला है एक मुख्तसर से वक्फे का।
وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. سابق وزیر داخلہ اور ٹی ڈی پی قائد دیویندر گوڑ کی کمپنیوں میں آئی ٹی عہدیداروں نے دھاوے کیے. تفصیلات کے مطابق حیدرآباد کے کاٹے دن میں واقع بسکٹ فیکٹری اور ڈی این اے بلڈرز آفس پر انکم ٹیکس عہدیداروں کی 20 ٹیموں نے دھاوے کیے اور مزید تحقیقات جاری ہے. حیدرآباد سٹی پولیس ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم نے طلائی چین اڑانے والی ٹولی کے 5 ارکان کو گرفتار کر لیا. ٹولی کے قبضے سے 2 ہونڈا بیگز، 4 ہینڈ بیگز، 4 پرسز، 1 لیپ ٹاپ بیگ، 8 سیل فونز، 1 چاقو اور 32,850 روپے نقد رقم برآمد کی گئی. ڈی سی پی ٹاسک فورس رادھا کشن راؤ نے میڈیا کو بتایا کہ آدھی سارقین کی اس ٹولی نے حیدرآباد اور سیبر آباد حدود میں 10 وارداتیں انجام دی ہیں، جن میں 21 سالہ سہیل قریشی، 19 سالہ فروز خان، 18 سالہ فیروز علی، 18 سالہ علیم الدین اور 16 سالہ لڑکا کمار ساکنان ٹولی چوکی شامل ہیں، جبکہ ایک سارق فیصل مفرور بتایا گیا ہے. تمام مجرمین کو بنجارہ ہلز پولیس نے مجسٹریٹ کے روبرو پیش کر دیا. آج ہمارا ویسٹ زون ٹاسک فورس انسپیکٹر گٹملو، ان کا سب انسپیکٹر ملک ارجن، بھاسکر ریڈی، درگا راؤ، مظفر علی اینڈ یہ اپنے لوگوں کا ویسٹ زون ٹاسک فورس کا ٹیم پورا ایک 5 لوگوں کو گرفتار کرے تھے. یہ 5 لوگ پورا حیدرآباد سٹی میں اینڈ سائبر آباد کمشنریٹ کے علاقہ میں 10 سنیچنگ کیسز میں انوالو کرے. یہ 10 میں ایک تو ایکسٹرا سنے، باقی کا پورا سنیچنگ کیسز ہے پورا. یہ لوگ یہ بیگ سنیچنگ اور یہ سیل فون سنیچنگ کیسز میں تھے. اس میں محمد سہیل قریشی یہ بنے، یہ پورا 10 کیسز میں انوالو ہوا انہیں. اس کے بعد محمد افروز خان، محمد فیروز علی، محمد علیم الدین الیاس ارباز، محمد منان، یہ 5 لوگوں کو اریسٹ کرے تھے آج. یہ لوگوں سے ہیرو ڈیو بائکس 2، ہینڈ باگس 4، پرسز 1-4، 1 لیپ ٹاپ بیگ 1، 8 سیل فون اور 32,850 روپیز نیٹ کیش اور ایک چاقو کو برآمد کرے یہ لوگوں سے. اس میں ایک گینگ لیڈر ہے یہ سہیل قریشی، اس کا فادر گورنمنٹ امپلائی ہے، کرت آباد پوسٹ آفس میں کام کرتے ہیں. یہ رہنے والا ہے 7 ٹومس گولکنڈہ. یہ پورے لوگ مل کے جنوری میں بھی کیسز کرے، 4 کیسز. اس میں راجندر نگر میں 1 کیس، شاد نگر، شنکر پلی، یہ معین آباد میں 4 کیسز کرے یہ لوگ. یہ لوگوں کو اگست 2018 میں راجندر نگر پولیس والے اریسٹ کر کے ریمانڈ کو بھیجے. ریمانڈ سے آنے کے بعد یہ پورے سبھی لوگ مل کے ایس ایس فنکشن ہال ٹولی چوک کے پاس یہ لوگ ملتے تھے. وہاں پہ مل کے پھر نیا افینسز شروع کریں گے بول کے پلان کر کے یہ 2 مہینے کے اندر 10 افینسز کرے یہ لوگ. یہ پورے لوگ اس میں ایک فیروز علی تو سیلس مین ریاض کلیکشن میں کام کرتا اور ایک علیم الدین بھی سیلس مین ہے، انہیں بجاج الیکٹرانکس میں کام کرتا. یہ منان بھی فٹ ویئر شاپ میں سیلس مین ہے اور یہ کون ہے سہیل، یہ بھی ایک ماؤنٹ ملے پیلی میں ایک فیکٹری آؤٹ لیٹ میں کام کر رہے. یہ سبھی لوگ کر کے یہ افینسز کرے. اس میں جو برآمد ہوئے سو مال کو پورا ہم فردر انویسٹیگیشن کے واسطے بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن میں ہینڈ اوور کریں. ڈی سی پی شمس آباد زون پرکاش ریڈی کی زیر قیادت راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود کے سن سٹی پی اینڈ کالونی علاقے میں 200 پولیس اہلکاروں بشمول آر ایف پلاٹون کے ساتھ گھر گھر تلاشی مہم چلائی گئی. اس دوران 5 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لیا گیا، جن کے مجرمین سے تعلقات بتائے گئے ہیں. 20 بائکس، 2 کاریں بھی ضبط کی گئیں. میڈیا سے بات کرتے ہوئے پرکاش ریڈی نے کہا کہ اسمبلی انتخابات کے پیش نظر عوامی شعور بیدار کرنے کے لیے تلاشی مہم چلائی جا رہی ہے. انہوں نے عوام سے کہا کہ وہ بلا خوف و خطر اپنے ووٹ کا استعمال کریں.
చెప్పడం జరిగింది. వాళ్ళు రెంట్ ఇచ్చేటప్పుడు అన్ని డాక్యుమెంట్స్ వెరిఫై చేసుకొని చెక్ చేసుకొని ఇవ్వాల్సిందిగా కోరడం జరిగింది. ఈ ఏరియాలో సీసీటీవీస్ కూడా తక్కువగా ఉన్నందున సీసీటీవీస్ పెట్టుకోవాలని ఇక్కడ ఉన్న ప్రజలకు సూచించడం జరిగింది. ఇక్కడ నైజీరియన్స్ చాలామంది నివసిస్తున్నారు, వారి యొక్క డీటెయిల్స్ కూడా కలెక్ట్ చేసుకోవడం జరిగింది. అందులో ఒక 5 వితౌట్ వ్యాలిడ్ డాక్యుమెంట్స్ వాళ్ళు ఉంటున్నట్టు మనకు నిర్ధారణ అయింది. వారిపైన తదుపరి చర్యలు తీసుకుంటాము. అదేవిధంగా ఒక 22 ఒక 2 ఒక 5 ఇంతకుముందు నేర చరిత్ర ఉన్న సస్పెక్ట్స్ మనకు దొరకడం జరిగింది. వారిపైన ఫర్దర్గా విచారించి యాక్షన్ తీసుకోవడం జరుగుతుంది. ముఖ్యంగా ఇప్పుడు ఎలక్షన్స్ వస్తున్న నేపథ్యంలో అన్ని చోట్ల కూడా ఈ కార్డన్ సెర్చ్ ఆపరేషన్స్ నిర్వహించి ప్రజలు నిర్భయంగా వారి ఓటు హక్కుని వినియోగించేటట్టు ఒక నమ్మకం కలిగించేలా ఈ కార్డన్ సెర్చ్ ఆపరేషన్ నిర్వహిస్తున్నాము. అదేవిధంగా ఇక్కడ ఉన్న ఫెల్ట్ నీడ్స్ ఇక్కడ ఉన్న हाईकोर्ट की हिदायत पर एसीबी अहदेदारों ने एडिशनल मेट्रोपॉलिटन जज नामपल्ली कोर्ट वरा प्रसाद राव को अदालत में पेश करके उन्हें 14 की अदालती तहवील में दे दिया। वरा प्रसाद राव के खिलाफ गैर महसूबा सासेजात का केस हाईकोर्ट की हिदायत पर दर्ज किया गया है। धावाओं के दौरान उनके पास 3 से जायद असासेजात रखने का पता चला है। تلنگانہ این آر آئی فورم ریاض کے سرکردہ رکن عتیق خان کی دمام الخبر میں آمد پر تلنگانہ ایسوسی ایشن کی جانب سے ایک تہنیتی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سابق صدر آئی آئی ایس ڈی مینجنگ کمیٹی ڈاکٹر سید زین العابدین نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ صدر ایسوسی ایشن سید منہاج الدین نے صدارت کی۔ اس موقع پر مظفر حسین رکن اردو ٹوسٹ ماسٹر کلب، اقبال احمد مینجنگ پارٹنر خلود بک اسٹور کے علاوہ تلنگانہ ایسوسی ایشن خازن فاروق مصری، وائس پریسیڈنٹ اشفاق حسین کے علاوہ آصف پاشا اور دیگر موجود تھے۔ عتیق خان نے تہنیتی تقریب منعقد کرنے پر اظہار تشکر کیا۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ کل ہند میں جہاد المسلمین کے انتخابی امیدواروں نے متعلق حلقہ جات کے انتخابات کے لیے پرچے نامزدگی داخل کر دی۔ کارکنوں اور ووٹرز میں زبردست جوش و خروش۔ مہا کٹمی میں شامل سیاسی جماعتوں کو عوامی بھلائی سے کوئی دلچسپی نہیں، کارگزار ریاستی وزیر کے ٹی آر نے میٹ دی پریس پروگرام سے کیا خطاب۔ صدر مجلس رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر سعودی اویسی کی انتخابی مہم جاری، راج نگر اسمبلی حلقے میں مقامی عوام سے ملاقات، مجلسی امیدوار کو کامیاب بنانے کی اپیل۔ کارتک ریڈی نے کانگریس کی رکنیت سے استعفی دے دیا، راجندر نگر حلقے میں کانگریس پارٹی کو لگا دھکا۔ ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم نے رہزنی میں ملوث 5 رکنی ٹولی کو کیا گرفتار، رہزن شدہ اشیاء کی گئی برامد۔ ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں، اور روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔